تھے کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا رے گاڑی کی خاطر تم مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو رے. کوئی نہیں جانتا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے خالص دیہاتی محمد شفیق پر کب اور کیسے بھارتی اداکار شاہ رخ خان کا بھوت سوار ہو گیا. وہ شاہ رخ خان کو کروڑوں روپے ملتے ہیں رے, ہم کو تو ایک ٹکا نہیں ملتا رے. جادو تیری نظر, جادو تیری نظر, خوشبو یہ پیدائشی طور پر ایک پر اسرار جلدی مرض میں مبتلا ہے, مگر اسے بیماری کی پرواہ ہے نہ روزگار کی فکر. شاہ رخ کی فلم فین کے جبرا فین کی المناک موت سے اسے ڈر لگتا ہے, مگر کہتا ہے کنگ خان سے ایک ملاقات ضروری ہے رے. میں اسے ملنا چاہتا ہوں, مجھے اس کی آواز تک مل کر آئے رے. کب تک میں تیری چوکھٹ میں پڑا رہوں گا رے. اس دیہی فنکار کی اپنی ہی ایک دنیا ہے جس میں کام نہ کاج بس خواہشات. دل کے رشتے تو خدا دالا جانتا ہے, انسان تو نہیں جانتا سر. میں جسے دیکھتا ہوں نا گاڑی میں تو مجھے رونا آ جاتا ہے. ایکسل آئی پرادو سر, ان سے بہت مجھے محبت ہے, بہت زیادہ رہے. یا مجھے کوئی نوکری مل جائے پلیز, لیکن شاہ رخ خان کی تو کوئی سنتا بھی نہیں ہے رے. کیمرامین عادل وقار کے ساتھ سعید اللہ مروت, جیو نیوز, ڈیرہ اسماعیل خان.